مہر و ماہ و انجم کا محاسب اور ایام کا راتب بننے کے لیے کسب حلال کی طرف رجوع کرنا ہوگا، کیونکہ یہ لقمہ حلال ہی ہے جو دل کو نور کو منور کرتا ہے اور کمال کی طرف لے جاتا ہے۔ مریض ہندی کے استاد پیر رومی کہتے ہیں، علم و حکمت زاہد از لقمہ حلال، علم و حکمت زائد از لقمہ حلال، عشق و رقت عائد از لقمہ حلال، چون ز لقمہ تو حسد بھی نی و دام، جہل و غفلت زائد آن ران الحرام، زائد از لقمہ حلال اندرون اندر دہان، میل خدمت عزم رفتن آن جہان۔ یعنی لقمہ حلال ہی سے علم و حکمت اور عشق اور سوز و درد پیدا ہوتا ہے۔ اگر دل میں حسد، جہل، غفلت اور مکر و حیلہ پیدا ہو جائے تو سمجھ لینا چاہیے کہ لقمہ حلال نہیں حرام ہے۔ یہ لقمہ حلال ہی ہے جس سے خدمت خلق، خدمت خدا اور دنیا سے بے نیازی پیدا ہوتی ہے۔ اس بات کو اقبال نے جاوید نامہ میں یوں بیان کیا ہے، سرے دین صدقے مقال عقل حلال۔ آج کرپشن کا زہر حکام سے لے کر عوام تک ہر کسی کے رگ و پے میں سرایت کر چکا ہے، اسی لیے نہ ہماری زندگی کی کوئی بکت ہے نہ ہمارے حرفوں میں کوئی حرمت۔ لقمہ تر کی ہوس کھا گئی لہجے کا جلال، لقمہ تر کی ہوس کھا گئی لہجے کا جلال، اب یہاں حرف کو حرمت نہیں ملنے والی۔ خواتین و حضرات، میں شاخ تاک ہوں، میری غزل ہے میرا سمر، میرے سمر سے میں لالا فام پیدا کر۔ اور آئیے دعا کریں، ضمیر لالا میں روشن چراغ آرزو کرتے، چمن کے ذرے ذرے کو شہید جستجو کرتے۔ بہت شکریہ۔ میاں صاحب نے ماشاء اللہ بہت سے گفتگو کیا، میرا خیال ہے اس سر کے لیے انہوں نے ٹائم تھوڑا نکالا ہے کہ پروفیسر مبارک صاحب جو صدر مجلس ہیں آج کے، مجھے میاں صاحب کا کلام گفتگو سنتے ہوئے مجھے ایک لفظ احمد جوید صاحب کا ذہن میں آیا، میں شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ احمد جوید کہتے ہیں کہ جو علامہ اقبال کے در پہ دستک دینا چاہتا ہے وہ دست دعا ہونا چاہیے، وہ دست احسان ہونا چاہیے۔ اگر آپ نفس مطمئنہ حاصل کرو گے آپ کی دستک بھی دو گے اور جواب بھی حاصل کرو گے۔ محترم پروفیسر مبارک صاحب، اگرچہ یہ صدر مجلس ہے لیکن اس ریکویسٹ کی گئی تھی کہ آپ آج گفتگو بھی کریں گے، مختصر نہیں ہوگی۔ سر پروفیسر آپ تیسری کرسی ذرا آپ کا انتظار کر رہی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنهار والفلک التی تجری فی البحر بما ینفع الناس وما انزل اللہ من السماء من ماء فأحیا به الارض بعد موتها وَبَثَّ فِيهَا مِن كُلِّ دَابَّةٍ وَتَصْرِيفِ الرِّيَاحِ وَالسَّحَابِ الْمُسَخَّرِ بَيْنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَعْقِلُونَ۔ In the creation of the heavens and the earth, in the alternation of the night and the day, in the sailing of the ships through the oceans for the profit of mankind, in the rain which Allah sends down from the sky and the life with it, there a new life to the dead land, in the beasts of all kinds that he scattered through the earth, in the change of the winds
And the clouds which they trail like their slaves between the sky and the earth. Here, indeed, there are signs for the people who are wise. मैंने ये आयात इसलिए पेश की है खराज तहसीन अल्लामा इकबाल को वो बहुत बड़े मवाहिद भी थे बहुत बड़े मवाहिद इसलिए मैंने तो हजरत अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह पे गुफ्तगू करने से कबल خراج عقیدت کے طور پہ ان کی ہی ایک نظم ان کی خدمت میں پیش کر کے اپنی بات شروع کر دی ریسا بھی یاد کر حضرت علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ نے سکندر رومی اور بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک کمپیئر کیا ہے اور یہ بانگے درا کی نظم ہے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے ان کا مقام کہتے ہیں قیامت تک قائم رہے گا بلکہ خلفہ راشدین جیسے مقربین انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے حضور کے انہیں سیدی کہتے ہیں یہ بہت بڑا اعزاز تھا اور اس کی وجہ پھر اقبال نے لکھی ہے کہ کیوں کہتے ہیں سکندر رومی ایک بہت بڑا بادشاہ گزرا ہے آپ لوگ صاحب علم ہیں وہ ساری دنیا کو فتح کرنا چاہتا ہے لیکن تاریخ کہ جھروکوں میں اب وہ ختم ہو تو وہ ایک چھوٹی سی نظم کی ایک موازنہ جو کمپیئر کیا ہوا ہے علامہ اقبال وہ پیش کر کے تو پھر تھوڑی سی باتیں آگے کروں اور بڑی مہربانی ہے آئی جی صاحب کی کہ انہوں نے مجھے تھوڑا سا وقت مزید دے دیا لکھا ہے ایک مغربی حق شناس نے اہل قلم میں جس کا بہت احترام تھا جلاگہ سکندر رومی تھا ایشیا گردو سے بھی بلند تر اس کا مقام تھا تاریخ کہہ رہی ہے کہ رومی کے سامنے دعویٰ کیا جو دارا و پورس نے خان تھا دنیا کی اس شہنشاہ انجم سپاہ کو حیرت سے دیکھتا چرخے نیل فام تھا اتنی بڑی عظمت تھی لیکن آج ایشیا میں اس کو کوئی جانتا نہیں تاریخ دان بھی اسے پہچانتا نہیں لیکن بلال رضی اللہ تعالی وہ حبشی زادہ حقیر فطرت تھی جس کی نور نبوت سے مستنیر جس کا امی ازل سے تھا سینہ بلال محبوب و صدا کی ہے شان شاہ و فقیر ہوتی ہے جس سے اسود و احمر میں اختلاط کرتی ہے جو غریب کو ہم پہلوے امیر ہے تازہ آج تک وہ نوائے جگر گداز صدیوں سے سن رہا ہے جسے گوش چرخ پی اب آخری بات کہ کیوں کہ سارا کچھ بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے ہو رہا ہے وہ وجہ بتائی اس آخری شعر اقبال کس کے فیض اقبال کس کے عشق کا یہ فیض عام ہے رومی فنا ہوا حبشی کو دوام علامہ اقبال اور حضرت قائد اعظم رحمت اللہ علیہ بہت بڑی نعمت تھے ہمارے اللہ کی ذات نے انہیں چنا ان کے اندر اوصاف حمیدہ جو تھے وہ قصبی نہیں تھے وہبی تھے جیسے وہ موسیٰ علیہ السلام جب آگ لینے کے لیے گئے کہ آگ کے سینکیں ٹھنڈ ہے یا شاید وہاں کو قافلہ ہے تو راستہ ڈھونڈ لیں ان سے دریافت کر لیں کہ راستہ کدھر جاتا ہے
اپنی زوجہ مطہرہ کو وہاں بٹھا کے تو وہاں پہ جاتی ہیں اس روشنی کی تلاش میں کہ کچھ وہاں سے کوئلہ لے آؤں میں کہ تھوڑا سا آگ کا انگارہ لے کے تو یہاں کے جلائیں. اور جہاں وہاں پہنچتے ہیں تو آگے سے آواز آتی ہے فلما آتاہا یا موسیٰ انی انا ربک فخلا نہ لئیک انکا بالواد المقدس طوا. وہ روشنی تو اللہ تعالیٰ کی تھی. اور پھر آگے کیا کہا, میں تیرا رب بول رہا ہوں, یہ جوتے شوتے اتار دو اپنے اب وادی پاک طوا میں. فخلا نہ لئیک انکا بالواد المقدس طوا. اب آگے جو میں ایک آیت چھوٹی سی ہے اس کا تذکرہ کر کے ایک بار طرف آتا ہوں. انختر تو فستا میں لما یوں آ, میں نے تمہیں اپنے لیے پسند کر لیا ہے, اب تم میرا نبی ہے لہذا میری باتیں اپنے دھیان سے سن. وما دل کا بھی یمین کا یا موسا, یہ آپ نے ہے کیا. تو حضرت علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ اور قائد اعظم رحمت اللہ علیہ, ان دونوں اللہ کی ذات نے اسی پرپس کے لیے چن لیا تھا. اس لیے کہ دنیا کے نقشے پہ پاکستان کا کوئی وجود نہیں تھا, ایک نئی چیز تھی. جیسے وہ علامہ اقبال کہتے ہیں کہ یہ شہر جو کبھی فردا ہے کبھی ہے امروز, نہیں معلوم ہوتی ہے کہاں سے پیدا. وہ شہر جس سے لرزتا ہے شبستان وجود, ہوتی ہے بندہ مومن. کہتے ہیں یہ صبح جو آتی ہے آج آ گئی کل آ گئی, پتہ نہیں کہاں سے آتی ہے, مجھے تو اس کی کوئی اتنی جو ہے وہ واقفیت نہیں ہے. لیکن ایک صبح کا خالق مسلمان بھی ہے. وہ سحر جس سے لرزتا ہے شبستان وجود, ہوتی ہے بندہ مومن کی اذان سے پیدا, رات کی تاریخ کی ہر طرف چھائی ہوتی ہے. مسلمان اذان دیتا ہے رات کی تاریکی کا سینہ چیر کے صبح لے آتا ہے. علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ اور حضرت قائد اعظم رحمت اللہ علیہ, یہ بھی دونوں اسی طرح کی شخصیات تھیں. پاکستان کا کوئی نام نہیں تھا دنیا کے نقشے, کوئی وجود نہیں تھا. اور میں سمجھتا ہوں جیسے مرحوم مغفور, اللہ تعالیٰ کروٹ کروٹ انہیں جنت نصیب کرے اور ان کی روح پہ زیادہ سے زیادہ سلامتی اور رحمتی اللہ کی ہو, جنرل حمید گل کہا کرتے تھے کہ دنیا میں دو ہی ریاستیں ہیں جو اسلام کے نام پہ بنی ہوئی, ایک مدینہ منورہ اور ایک پاکستان. پاکستان کا مطلب کیا لائے گا؟ اب علامہ اقبال اس حوالے سے ہمارے لیے بہت بڑی شخصیت تھے, ایک غنیمت تھے, ایک نعمت تھے. اور نعمت بھی ایسی جیسے غیر مترقبہ, جس کا ہم جتنا بھی شکریہ ادا کریں اللہ کی ذات کا کہ ایک نعمت دی تھی کام ہے. پہلے تو سب سے پہلے جس طرح کی کیفیات تھی, ایک غلامی کی زندگی بسر کر رہے تھے, اس کے حوالے سے ایک حریت کا درس دیا. کہ آزاد ہو جاؤ, لبریشن حاصل کرو, فریڈم. اس کے لیے سٹرگل کی ضرورت ہے. ایک تو وہ ریئلائز کروایا, شناسائی دی ہمیں, میں بندہ ہے نادان ہوں مگر شکر ہے تیرا, رکھتا ہوں نہا خانہ لاہوت سے پیوند. ایک ولولہ تازہ دیا میں نے دلوں کو, لاہور سے تا خاک بخارا اور سمرقند. تاثیر ہے یہ میرے نفس کی کہ جہاں میں مرغان سحر خاں میری صحبت میں قرسند. اور اگلی بات, لیکن مجھے پیدا کیا اس دیس میں تم نے جس دیس کے بندے ہیں غلامی پہ رضا. اور ایک اور جگہ احساس دلایا کہ نشان یہی ہے زمانے میں زندہ قوموں کا کہ صبح شام بدلتی ہیں ان کی تقدیریں. نظم ہے ارمغان حجاز کی, اس میں ایک شعر کی طرف اشارہ کرواتا ہوں. شکو ہے عید کا منکر نہیں ہوں میں, لیکن قبول حق ہے فقط مرد حر کی تقدیر. کہتے ہیں میں عید الاضحیٰ کی
برکت اس کا مقام اس کا تقدس اس کا احترام اس کا منکر مجتنب نہیں ہوں, لیکن میرا خیال ہے کہ شاید غلام کی قربانی بھی اللہ کی ذات قبول نہ کرے. یہ سب سے بڑی قربانی تو یہ اپنی آزادی حاصل کرو. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم, انسان کا مقام تو وہ ہے اللہ کی ذات کہتی ہے, میں اس کا ترجمہ یہ کرتا کیا کرتا ہوں کہ میں نے انسان کو دونوں ہاتھوں سے بنایا, اتنا مقام ہے انسان کا, خلیفہ ہے یہ اس کائنات کے اندر, اور وہ غلامی کی زندگی. جس دیش کی بندے ہیں غلامی پہ رضا. تو یہ سب سے بڑی لعنت اور کرس تو یہ ہے, پہلے انہوں نے اس حریت کا درس دیا ہے, اس کے بعد پھر کہا کہ قومیں دنیا میں کس طرح آگے بڑھتی ہیں, وہ مختلف قسم کے نکات کی شکل میں ہمارے سامنے رہتی ہے اپنی کلام کے ذریعے, اور اس کے بعد پھر آگے یہ باتیں بتائیں کہ تو ضمیر آسمان سے ابھی آشنا نہیں ہے, نہیں بے قرار کرتا تجھے غمزہ ستارہ. افلا یہ تفکر ہوں, افلا یہ تدبر ہوں, پروب کرو اس کائنات کے اندر, سو مینی ہڈن ٹریلرز آر فار یو ٹو فائنڈ آؤٹ. وہ جیسے عام طور پہ کہتے ہیں نا کہ پرانے بزرگ ہوتے تھے تو ایک تھیلی میں اشرفیاں ڈال کے وہ چھپا دیتے تھے انہیں اپنے بچوں کو مشقت کا اور محنت کا عادی بنانے کی, اور بچوں سے کہتے تھے وہ ڈھونڈ لو جس نے ڈھونڈ لی اس کی. علامہ اقبال اس میں کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ یہ دعوت دے رہا ہے تو ضمیر آسمان سے ابھی آشنا نہیں ہے, کائنات جو ہے اس کا مطمع نظر اور اس کا انڈیا یہ ہے کائنات کے مالک کا اور خالق کا, ایک پروب کرو, اور اس پروب کے اندر تمہاری معاشی حالت بھی ہو جائے گی. دیکھو زمین میں آپ نے پروب کیا تو وہاں سے گیس نکال, کہیں سے آپ نے کوئلہ نکال لیا, کہیں سے میٹلز نکال لیے, پریشس ٹائپ میٹلز بھی. تو اقبال کہتے ہیں یہ ستارے جو ہے تو ضمیر آسمان سے ابھی آشنا نہیں ہے, نہیں بے قرار کرتا تجھے غمزہ ہے, یہ ستارے جو ٹمٹما رہے ہیں غمزہ کر رہے ہیں, they are actually inviting you permanently that you must probe into the satellites and the earth. زمین کے نیچے اس کے پتال میں بھی خزانے ہیں, اور کائنات کی مختلف چیزیں جو ہے ان کے اندر بھی تمہارے لیے بڑی چیزیں رکھتی ہیں. پرے ہے چرخے نیلی فام سے منزل مسلمان کی, ستارے جس کی گردے راہ ہوں وہ کارواں تو, ایک بار یہاں تک انسان کو لے جانے اور مسلمان. اس حوالے سے سٹیج بائی سٹیج جیسے کہ آئی جی صاحب ریا صاحب نے یہ کہا کہ محبت کا ایک کانسیپٹ دیا ہوا, اسی طرح انہوں نے ایک محنت کا کانسیپٹ دیا, بے محنت پہن کوئی جوہر نہیں کھلتا, روشن شرر پیشہ سے ہے خانہ فرہاد. محنت ایک ایسی چیز ہے جس کی بنیاد پہ یو کین ایڈوانس ان لائف, بلکہ ایک جگہ کہتے ہیں کہ مجھے وہ شاعر نہ سمجھو کہ تمہیں خوبصورت قسم کے مصرے سنائے تمہارا دل لبائے اور تن آسانی پیدا کرے. میں تو آپ لوگوں کو جو ہے جفاکش بنانا چاہتا ہوں, مشقت کا عادی بنانا چاہتا ہوں, اس لیے کہ یہ قوم دنیا میں اگر آگے بڑھ سکتی ہے تو یہی اوصاف حمیدہ ہے جن کی بنیاد پہ اور جس کو اپنانے کے بعد یہ قوم دنیا میں ترقی اور عروج کی منزلیں جو ہے مختلف اس کی مسافتیں طے کر سکتی. اس کے بعد لگن, جذبہ, شوق, اس چیز کا جو ہے انہوں نے تذکرہ کیا ہے کہ یہ آپ کے اندر ایک
ایک ایسا عنصر ہے جو انسان کی شخصیت کو جو ہے مکمل بنا دیتا ہے، اس کے کام کے اندر ایک نکھار، خوبصورتی، انفرادیت پیدا کر دیتا ہے. لیکن ان ساری باتوں کے ساتھ ساتھ ایک آخری بات بھی ہے ان کی، تیری نظر میں ہے تمام میرے گزشتہ روز و شب، مجھ کو خبر نہ تھی کہ ہے علم نخیل بے رتب. ان کی ایک نظم ہے بال جبریل کے اندر، اس کا موضوع ہے ذوق و شوق. اس میں یہ نعت ہے ان کی نعت کا ایک شعر ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ نعت اتنے پائے کی ہے کہ شاید آج تک کسی نے اس کے مقابل کی نعت نہیں کی، اور وہ آپ کو بھی آتی ہے. ایک مصرع میں پڑھوں گا تو آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ یہ لو بھی تو قلم بھی تو تیرا وجود الکتاب، گنبد آبگی نہ رنگ تیرے محیط میں. شوق اگر تیرا نہ ہو میری نماز کا امام، میرا قیام بھی حجاب میرا سجود بھی حجاب. اسی کا یہ شعر ہے، اسی نعت کا یہ ہے کہ تیری نظر میں ہے تمام میرے گزشتہ روز و شب، مجھ کو خبر نہ تھی کہ ہے علم نخیل بے. کہتے ہیں میں برے صغیر میں ایک واحد بندہ تھا، شاید انگلیوں پہ کوئی بندے گنے چنے جا سکتے ہیں، جس کے پاس اتنا علم تھا اور کہتو رجال تھا یہ صاحب. لیکن اس کے باوجود میں نے پی ایچ ڈی بھی کر لی، بیرسٹری بھی کر لی، اور دنیا جہان کی زبانیں بھی مجھے آتی، لیکن کوئی ایسے لگا مجھے کوئی سکون نہیں ہے اور نہ اتنی شہرت ہے میری. اس کے بعد کیا ہوا؟ پھر حضور کے ساتھ ایک تعلق کا ہے، اور اس تعلق نے پھر مجھے کہاں تک لے جایا گیا اس تعلق کی بنیاد پہ، کہ مسولینی جیسے حکمران، ڈکٹیٹر. علامہ اقبال جب تیسری گول میز کانفرنس کے لیے لندن تشریف لے جا رہے تھے تو باقاعدہ اس نے، اس دور کا وہ بہت بڑا ڈکٹیٹر تھا اور اپنے آپ کو بہت بڑی شہ سمجھتا تھا، اس نے باقاعدہ اپنے کونسلیٹ کے ذریعے بر صغیر میں جو موجود تھا حضرت علامہ اقبال کو پیغام بھی جو آیا کہ تھوڑا وقت میرے لیے بھی نکالے، میں آپ سے کچھ مشورہ کروں. پھر وہ مقام، اور والدہ کا بھی تذکرہ کیا ہے، والدین کا. زندگی کی اوج گاہوں سے اتر آتے ہیں ہم، صحبت مادر میں طفل سادہ رہ جاتے ہیں. علم کی سنجیدہ گفتاری، بڑھاپے کا شعور، دنیاوی اعزاز کی شوکت، جوانی کا غرور. زندگی کی اوج گاہوں سے اتر آتے ہیں ہم، صحبت مادر میں طفل سادہ رہ جاتے ہیں. ملک کا وزیر اعظم ہوتا ہے، ملک کا صدر ہوتا ہے، سپریم کورٹ کا چیف جسٹس ہے، بہت بڑا خدا نخواستہ کوئی بدماش ہے جس سے ساری دنیا ڈرتی ہے، بہت بڑا سکالر ہے، بہت بڑا پہلوان ہے، لیکن جب ماں کے پاس آتے تو کیا آتا ہے؟ صحبت مادر میں طفل سادہ چھوٹا سا بچہ بن گیا، ساری اس کی چودراہٹ ختم ہو جاتی ہے بیفور دا لیپ آف دا مدر، آل ہز اتھارٹیز آر فنشڈ. اور پھر وہ یہی کہتی ہے کہ وہ اقبال جس کو لوگ ادب احترام سے اور دعوت دیتے تھے، تو ماں پھر یہی کہتی ہے والے آ گیا اتھارٹیز اینڈ فیمز اینڈ ریپوٹیشنز اینڈ کیلیبر اینڈ سٹیٹس سچ ٹائپ آف آر ایگزیبیٹڈ ایپٹیچیوڈز اینڈ مینرز دے آر ڈمڈ بیفور دا مدر رادر دے آر فنشڈ. تو اقبال جو ہے کہتے ہیں میری نوائے پریشان کو شاعری نہ سمن، کہ میں ہوں مہر میں راز درون میں خانہ، میں شاعر وائر نہیں ہوں، میں تو تمہیں اندر کی باتیں بتاتا ہوں. اٹھا میں مدرسہ و خانقاہ سے غمناک، نہ زندگی نہ محبت نہ معرفت نگاہ. دیز آر دا اوریجنز اینڈ فاؤنٹینز آف سپیچولزم، اور ان کے سوتے اب جو بالکل جو پھوٹتے تھے وہاں سے وہ ختم ہو.
تو مایوس بھی ہے اس حوالے سے، بلکہ وہ ارمغان حجاز آخری ربائیاں ہیں وصال سے پہلے کی، فیو منتھس بیفور دے وار کمپوزڈ اینڈ ورسیفائڈ بائی دا پوئٹ۔ بے آنکھوں از، ہاں صاحب کائنڈلی بی اٹینٹیو ٹو ورڈز می، آپ کے مطلب کی بات کہنے لگا ہوں، ایک عشق ہے آپ کو بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم۔ بے آنکھوں از تما خواہد کشیدے، فقیحش بے یقین کم سوادے، بسینا دیدنی را دیدا امن، مرا اے شاش کے مادر نزادے۔ کہتے ہیں کہ اللہ تعالی مجھ خاکسار کی طرف نگاہ کرم کیجئے، میں ایک ایسی قوم کے لیے آپ سے ترقی کی دعا کر رہا ہوں، التجا کر رہا ہوں۔ کون سی قوم؟ فقیحش بے یقین کم سوادے، جس کے دینی رہنما اور پیشوا دولت ایمان اور دولت علم دونوں سے محروم ہے۔ اور یہاں پہ تھوڑا سا اس ربائی کو میں پڑھ کے پریشان بھی ہو جاتا ہوں مسجد صاحب، کہ وہ اقبال جو گونج ہے جس کی انسان کو سکریچ سے بلندی پہ اٹھا کے لے جاتا ہے، جرت دلا کے ہمت دلا کے، یہاں پہ ایک عجیب سا مصرع لے کے اپنا، برا ہے کاش کے مادر بلا، کاش میں اس طرح کی سرزمین میں پیدا نہ۔ اس لیے کہ وہ تیسرے مصرعے کا ترجمہ یہ ہے کہ میں اپنی آنکھوں سے ساری زندگی اس قوم کی ضلالت اور نقبت دیکھتا رہا ہوں، جس قوم کے دینی رہنما اور پیشوا دولت ایمان اور دولت علم سے محروم۔ اور پھر آخر میں ایک اور دعا بھی کی ہے، سرود رفتہ باز آیت کی نایت، نسیم از حجاز آیت کی آیت، سرامت روزگار این فقیر دیگر دانار راز آیت کی نایت۔ ایک ربائی یہ بھی کہتے ہیں اللہ تعالیٰ مجھے یوں لگ رہا ہے جیسے اب میرا آخری وقت آ گیا اور مجھے معلوم نہیں کہ میرے جانے کے کتنے عرصے بعد تو دنیا میں کوئی ایسا بندہ بھیجے گا جو مسلمانوں کو عشق رسول کا پیغام دے گا اور قرآن کے حقائق و معارف سے انہیں آگاہ کرے گا۔ اور تو اس کے ساتھ ہی ایک ربائی اور بھی ہے چھوٹی سی، اگر می آئے دا دانائے رازے، بداؤ نوائے دل گدازے، ضمیر امت آرا می کنت پاؤ، کلیمے یا حکیمے نہ نوازے۔ کیا بات ہے خان صاحب، ذرا غور فرمائیے جو میں ترجمہ اس کا کرنے لگا ہوں۔ آجی صاحب، کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جب وصال کا وقت تھا تو امت کی فکر تھی، اپنے متعلق نہیں۔ علامہ اقبال یعنی یہ ڈکلیئر بھی کر رہے ہیں کہ آئی ایم گوئنگ ٹو ڈائی ناؤ ویری سون، مائی ٹائم ہیز کم۔ اور یہاں کیا ہے اس ربائی کے اندر حیران کن بات ہے، اے اللہ اگر میرے بعد، میری دعا ہے کہ میرے بعد کوئی مسئلے پیدا کر دینا، اصلاح کرنے والا، ریکٹیفائی کرنے والا، سوسائٹی کو فلٹر کرنے والا، اور ساتھ میری دعا ہے کہ اس کے کلام کے اندر اتنی تاثیر پیدا کر دینا کہ قوم کے دل پگھل جائے۔
اور اس کو روحانی طور پہ اتنا مضبوط بنانا کہ وہ نفوس کی اصلاح کر سکے, اس کے اندر کلیم سا رنگ یا دانائے راز سے بنانا تاکہ دنیا کو اپنی طرف متوجہ کر سکے. لو جی آپ کا موضوع جی اسد مجھے یاد آ گیا, بڑی اہم قسم کی ایک بات تھی کہ اقبال کو آنے. یہ ایک واقعہ سنا دوں خان صاحب, ایمان تازہ کر جائے گا. عبدل مجید خان صاحب صدیقی بہت بڑے ایڈوکیٹ تھے ہائی کورٹ کے سندھ کے, انہوں نے 7 جلدیں لکھی ہوئی ہیں, وہ کتابیں موجود ہیں, اگر کسی کو ضرورت ہو اس میرے اس واقعے کی تصدیق کرنے کے لیے تو وہ کتاب مل سکتی ہے. کتاب کا نام ہے سیرت النبی بعد از وصال النبی, یہ نام ہے کتاب. اس میں اس نے مختلف دنیا کے ممالک سے حضور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی روایات ان کے حوالے سے ان کی عظمت یا اور مختلف جو بزرگ گزرے ہیں باقاعدہ انہیں اکٹھا کیا. ایک واقعہ وہ سیالکوٹ کے حوالے سے لکھتے ہیں, ہمارے ایک صاحب ہیں بہت پرانے شاید پروفیسر ظفر صاحب بھی جانتے ہوں, کہ ملک سردار علی یہ ایک کے پول کے قریب شاید ان کی بہت بڑی حویلی شویلی آپ نے, وہ کوئی کانٹریکٹر تھے فوج کے, وردیاں شردیاں یا اس طرح کا کوئی کاروبار تھا, لیکن بڑے صاحب علم آدمی تھے اور رزق حلال کھانے والے آدمی. ان کے حوالے سے انہوں نے ان کا حوالہ دیا, وہ سندھ کے جو وکیل ہیں ایڈوکیٹ,